की उम्मीद थी, कौन सी एक्सपेक्टेशंस थी। हमारा एक मुल्क जो है बहुत बड़ा सेकुलर मुल्क है, और उस सेकुलर मुल्क में आज जो लार्जेस्ट माइनॉरिटी है मुसलमानों की, उनको बुलडोज किया जा रहा है, उनके घरों को बुलडोज किया जा रहा है, उनकी जिंदगी को बुलडोज किया जा रहा है, उनके लाइवलीहुड को, रोजगार को बुलडोज किया जा रहा है, और यही प्राइम मिनिस्टर है कि कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में जम्मू कश्मीर एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट होने के बावजूद एक सेकुलर मुल्क के साथ हमने हाथ मिलाया था, इसलिए कि यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक साथ रहेंगे। पर आज तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। तो जब पूरे मुल्क में इस वक्त तांडव हो रहा है बुलडोजर्स का, हजारों की तादाद में, लाखों की तादाद में लोग जो हैं सहमे हुए हैं, करोड़ों की तादाद में मुसलमान सहमा हुआ है इस वक्त। तो ऐसे में वजीर आजम यहाँ आते हैं और फिर वो यहाँ बात करते हैं नौजवानों, किन नौजवानों की वो बात कर रहे हैं? उनके जिनके खिलाफ वो यूएपीए लगा रहे हैं। लगता है पीएसए का वजन कम हो गया है, पीएसए में हो सकता है बेल हो जाए, इसलिए यूएपीए में बंद कर दो। किन नौजवानों के कौन सा मुस्तकबल का तो उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है। यहाँ की नौकरियां वो बाहर जा रही हैं, यहाँ के जो हमारे मिनरल्स हैं, चाहे वो आपका मार्बल हो, चाहे वो आपकी रेत बाजरी हो, चाहे जम्मू के शराब की दुकानें हो, सब बाहर के ठेकेदारों को दिए जा रहे हैं। हमारी जमीन पे सेल लग रही है, जब लगा कि कश्मीर में हालात खराब हैं, जम्मू कश्मीर में, और कोई बाहर का जमीन खरीदने के लिए तैयार नहीं है, तो 50% जो है स्टैंप ड्यूटी को कम किया गया, सिर्फ इसलिए कि यहाँ की जमीन का भी लूट खसूट हो जाए। और किस उम्मीद की बात कर रहे हैं आप? जम्मू कश्मीर पूरे मुल्क को बिजली देता है, पूरे मुल्क के कारखाने, पूरे मुल्क के घर जो हैं हमारी बिजली से रोशन होते हैं, और हमारे यहाँ तो बदतरीन किस्म का अंधेरे में हमें धकेल दिया है। आज आपने देखा कि रमजान के मुबारक महीने में न तो इफ्तारी के वक्त बिजली, न तो सहरी के वक्त बिजली, और जम्मू में इतनी गर्मी में वहां भी बिजली का बहुत बुरा हाल है। बेरोजगारी 25% हमारे जम्मू कश्मीर में हो गई है। लोगों को रोजगार देने के बजाय उनको नौकरियों से बाहर निकाल रहे हैं। तो ऐसे में हम किस चीज की उम्मीद रख सकते हैं कि जो वजीर आजम जिसके घर के बाहर जहांगीरपुरी में वहां इतना बड़ा तांडव चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं सुनी जा रही है, सुप्रीम कोर्ट को के हुक्म की तामील नहीं हो रही है, उसकी बेइज्जती हो रही है, और वहां लोगों के घर खत्म किए जा रहे हैं, मुसलमानों का रोजगार खत्म किया जा रहा है, उनको कपड़े पहनने पे उनके एतराज हो रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर कुछ भी नहीं करते हैं। तो ऐसे में क्या उम्मीद कर सकते हैं आप? तो जो कल का विजिट था तो उसको आप कैसे देखते हैं? नहीं, मैंने कहा ना कि हमें तो कोई उम्मीद नहीं, क्योंकि पूरे मुल्क में जहां 20-25 करोड़ मुसलमान रहते हैं, अगर उनके साथ बुलडोजर उनके ऊपर चलाया जाए, और हमारे वजीर आजम जो पूरे मुल्क के वजीर आजम हैं, वो खाली एक कम्युनिटी के वजीर आजम नहीं है, और वो तमाशा देखें, खामोश बैठे, तमाशा देखें, कुछ भी ना करें। तो ऐसे में जब वो उस जम्मू कश्मीर आ रहे हैं जिस जम्मू कश्मीर को बर्बाद करने में उन्होंने कोई कसर बाकी नहीं रखी, जम्मू कश्मीर की तबाही कर दी है, हमको एक स्टेट से यूनियन टेरिटरी बना दिया, हमारे हुकूक खत्म कर दिए, हमारे लोगों को नौकरियों से बाहर निकाला जा रहा है, जो बाकी नौकरियां उसमें खुर्द बुर्द हो रहा है, बाहर के लोगों को उसमें तरजीह दी जाती है, रिटायर्ड लोगों को चाहे वो आर्मी में हो या दूसरी जगह, उनको यहाँ रोजगार दिया जाता है, मगर जो यहाँ जम्मू कश्मीर के रहने वाले नौजवान हैं उनके रोजगार का हाल बुरा है, उनकी बेरोजगारी 25% हो गई है। आपके डेली वेजर हैं 60,000, जिनका हमने अपने वक्त में एक प्लान बनाया था कि इनको रेगुलराइज करने का, वो भी बेचारे दर बदर हैं, उनकी बात नहीं हो रही है। तो सिर्फ कहते हैं कि हम जी नौजवानों को उनके बाप दादा, तो हमारे बाप दादा तो, हमारा तो प्राइम मिनिस्टर होता था हमारे बाप दादाओं का, हमारा तो जो सदर रियासत होता था हमारा तो 370 होता था, हमारी तो जीडीपी जो है मुल्क के कई बड़े बड़े स्टेट से बेहतर थी, वो हमारी ग्रोथ थी। हमारे यहाँ सबसे पहले हमारे बाप दादा के वक्त में लैंड टू द टिलर का कानून पास किया गया, यानी जिनके पास जमीन ही नहीं उनको जमीन ही दी गई। तो ये किस मुस्तकबल की बात कर रहे हैं? मुस्तकबल तो इन्होंने बर्बाद कर दिया हमारे जम्मू कश्मीर के लोगों का। यहाँ तो कोई बात नहीं कर सकता है, यहाँ तो दम घुटता है लोगों का, कोई बात करता है तो उसके पीछे यूएपीए। अब तो नौजवान, अभी देखिए 16 तारीख को ये जो है नातिश इधर का खानियार का 16 तारीख को गायब हो गए, कल उसकी लाश, और अब तो लाश भी नहीं देते हैं, अब तो उनको भी कहीं जाके दफनाते हैं। इतना खून खराबा, तो हम तो
کیا ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو واجپئی جی نے ایک یہاں کا ایک طریقہ کار اپنایا تھا، تو بات چیت کا، خون خرابے کو روکنے کا، باہر کی بھی پاکستان کی بھی بات چیت، یہاں بھی بات چیت، ایک انسانیت کا انہوں نے ایک عمل اپنایا تھا، وہ تو مسنگ ہے اس وقت. تو جموں کشمیر تو پس رہا ہے، جموں کشمیر تو لیبارٹری بنی ہے. بلڈوزر تو یہاں کے سے ہی چلا جب یہاں کے آئین کو انہوں نے بلڈوز کیا، ہمارے جموں کشمیر کے آئین کو بلڈوز کیا، اس ملک کے آئین کو بلڈوز کیا، ڈیموکریسی کو بلڈوز کیا. ابھی دیکھیے کل ہمارے یہاں سے جو لوگ گئے تھے وہاں، وہ رات بھر وہ جو بیچارے بزرگ لوگ سڑکوں پہ سوئے تھے، اور رمضان کے مہینے میں نہ افطاری نہ سحری. تو یہ کس جمہوریت، کس پنچایت راج کی بات کرتے ہیں؟ اور جموں آگے کیا کیا؟ جو ڈاکٹر منموہن سنگھ کے پروجیکٹ ہیں انہی کا دوسری بار تیسری بار انوگریشن کرتے ہیں. تو یہ کیا تماشا ہے؟ Central government policies which have been going on here in the valley. But meanwhile, recently, Union Home Minister made an announcement about the electoral process in Kashmir, which is likely to happen according to them in September, October. How do you react to that announcement? ہمیں تو نہیں معلوم ہے، ہمیں معلوم نہیں، ابھی الیکشن کے بارے میں کوئی ہمارے پاس خبر نہیں ہے کہ ہوں گے نہیں ہوں گے. بیکاز جس طرح یہ جموں کشمیر کو چلا رہے ہیں ریموٹ کنٹرول سے، جس طرح یہ جموں کشمیر کی ہر چیز کو سیل پہ رکھ رہے ہیں، تو ہمیں تو ایسے میں کوئی الیکشن کا کوئی نیوز سنائی نہیں دے رہی ہے. تو بہت ساری پارٹیز بھی اس کے ساتھ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ایمرج ہو رہی ہے یہاں پر، پولیٹیکل پارٹیز کافی زیادہ بڑھ رہی ہے یہاں پر کشمیر میں اسپیشلی، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، اس پہ تو اچھا ہے، آ جائیں، مگر انہوں نے تو بی جے پی نے جو مین سٹریم پارٹیز، جو پولیٹیکل پارٹیز ہے، ان کو تو بلڈوز کر دیا، جو انہوں نے حالت کر دی ہے. ابھی میں کہیں جانا چاہتی ہوں، ابھی وہ کشمیری پنڈت ہمارے جن پہ اٹیک ہوا، میں وہاں جانا چاہتی تھی، نہیں جانے دیا ہر میں. کہیں جانا چاہتی ہوں، کہیں کوئی پرابلم ہوتی ہے، کچھ ہوتی کہیں، تو یہ تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی. ہمارے یہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہے، ان کے یہاں حملہ ہو گیا، وہ پی ایس او بھی مارا گیا، ان کی سیکورٹی وڈرا کی گئی ہے. اب یہ کہیں جانا چاہتے ہیں، کہتے ہیں تم کو خطرہ ہے، کہتے ہیں سیکورٹی دو، کہتے ہیں ہم سیکورٹی دے نہیں سکتے ہیں. تو پولیٹیکل پروسیس تو انہوں نے سارا ختم کیا. اب نئی پارٹیاں بنتی ہیں، کیسے بنتی ہے، کیا بنتی ہے، وہ جانتے ہیں. مگر جو اصلی پولیٹیکل پروسیس جو پارٹیاں چلانا چاہتی ہیں، اس کو تو یہ انکریج ہی نہیں کرنا چاہتے، اس کو تو یہ ڈسکریج کر رہے ہیں. میم یہ بھی کہا گیا کہ جو نئی نسلیں ہیں جموں کشمیر کی نوجوان نسلیں، ان کو اب وہ ساری چیزیں نہیں دیکھنی پڑیں گی جو کہ ان کے باپ دادا. ہاں وہ تو ٹھیک ہے نا، ان کو یو اے پی اے دیکھنا پڑے گا، ان کو این آئی اے سے پکڑایا جائے گا، ان کو جیلوں کے اندر ڈالا جاتا ہے، ان کو تہاڑ جیل لیا جاتا ہے، ان کی نوکریاں جو ہیں وہ باہر کے اسٹیٹس کے لوگوں کے بیچ میں بانٹی جاتی ہے. ان کی زمین یہاں جلدی بک جائے، اس میں 50% اسٹیمپ ڈیوٹی کا. میں نے اپنے ٹائم میں جو زمین عورتوں کے نام پہ خریدی جاتی تھی، اس پہ اسٹیمپ ڈیوٹی بالکل ختم کی تھی. وہ قانون انہوں نے ختم کیا، مگر آج صرف اس لیے کہ یہاں کے نوجوان کے پاس پاؤں دھرنے کے لیے زمین نہ بچے، انہوں نے 50% اسٹیمپ ڈیوٹی ختم کی. انہوں نے ہمارے نوجوانوں کے روزگاروں کو سیل پہ ڈال دیا ہے کہ اس میں باہر کے لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. انہوں نے ہمارے جو یہاں ریت ہے، باجری ہے، ماربل ہے، یا یہاں تک کہ جموں میں جو شراب کے ساتھ لوگ کرتے ہیں، جو دکانیں ہیں، سب باہر کے لوگوں کو دے دی. یہاں تک کہ میں نے پہلے بھی کہا، جو ریٹائرڈ ہیں، جو ہم نے شکایت ہمارے پاس آئی، ایلیگیشنز ہیں کہ باہر جو آرمی میں ریٹائر ہوتے ہیں ان کو یہاں نوکریاں دیتے ہیں. تو یہاں کے نوجوانوں کے لیے رکھا ہی کیا انہوں نے؟ بڑے بڑے پاور پروجیکٹس کا افتتاح کیا جاتا ہے، لیکن وادی کشمیر ابھی بھی اندھیرے میں. جموں کشمیر نہیں، وہ تو 2 بار، ریٹلے کا تو 2 بار انہوں نے کیا. پہلے ڈاکٹر منموہن سنگھ نے کیا تھا، اب پھر انہوں نے کیا. تو ایک پروجیکٹ کا تو 2 3 بار وہ بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کے پروجیکٹس کا افتتاح کرتے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے تو کچھ نہیں. ایز اے ریپرزینٹیٹیو آف دا پیپل، آپ کیسے دیکھتی ہیں یہ ساری سچویشن ابھی جموں کشمیر کو کس طرف لے جا رہی ہے؟ نہیں، جموں کشمیر کو تو انہوں نے اپنی طرف سے کوئی کسر باقی نہیں رکھی جموں کشمیر کو اندھیروں میں گھسیٹنے کی، دھکیلنے کی. کیونکہ اس کی سب سے بڑی مثال ہمارے رمضان کا پاک مہینہ ہے، جس میں یہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے. تو یہی ہماری پوری زندگی کی مثال بن گئی ہے. ہمارے یہاں کوئی بات نہیں کر سکتا، کوئی منہ نہیں کھول سکتا ہے. جموں کے نوجوان سڑکوں پہ ہیں کہ ہمیں روزگار دو، ہمیں روزگار کیوں نہیں دیتے ہو. مگر کشمیر کا نوجوان سڑک پہ بھی نہیں آ سکتا. وہ سڑک پہ آئے گا تو اسے یو اے پی ایس اے نہیں لگاتے اب، کیونکہ پی ایس اے میں لگتا ہے ان کو بیل نہ ہو جائے. اب یو اے پی اے کے اندر لوگوں کو بند کیا جاتا ہے. کوئی بات نہیں کر سکتا ہے، کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا ہے. تو یہ ہمارا ماحول بن گیا ہے. تو یہ تو ٹھیک نہیں ہے. ایک جمہوری ملک میں تو یہ اچھا نہیں لگتا ہے. میم ایک آخری سوال، پی ایچ ڈی سائلنٹ کیوں ہے؟
میں کیا میں پی ایچ ڈی نہیں ہوں کیا؟ میں جو بول رہی ہوں کیا بول رہی ہوں؟ میں پی ایچ ڈی نہیں ہوں کیا؟ ہاں ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. Madam, one last question. بس One last question.